أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رات کی قسم جب دن کو چھپا لے اور دن کی قسم جب چمک اٹھے اور اس ذات کی قسم جس نے نر اور مادہ پیدا کیے کہ تم لوگوں کی کوشش طرح طرح کی ہے جس نے خدا کے رستے میں مال دیا اور پرہیزگاری کی اور ایک بات کو سچ جانا کو ہم آسان طریقے کی توفیق دیں گے جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا نیک بات کو جھوٹ سمجھا اسے سختی میں پہنچائیں گے اور جب وہ دوزخ کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا ہمیں تو راہ دکھا دینا ہے اور آخرت اور دنیا ہماری ہی چیزیں ہیں میں نے تم کو بھڑکتی آگ سے متنبہ کر دیا اسے وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا اور بڑا پرہیزگار ہے وہ اس سے بچا لیا جائے گا وہ مال دیتا ہے تاکہ پاک ہو اور اس لیے نہیں دیتا کہ اس پر کسی کا احسان ہے جس کا وہ بدلہ اتارتا ہے کہ اپنے خداوند اعلیٰ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے اور وہ عن قریب خوش ہو جائے گا